ماشاء الله بہترین وینز ہیں کہ اگر میرے خیال میں اس کو کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوئے ماشاءاللہ جگوں کے حساب کے کیا بالکل بلٹیوں کے حساب سے خون اکٹھا کیے ہوئے. ہاں لال ہے وہی لال ہے. آج مجھے یقین ہو گیا اب ایسا ہوتا تو ڈبل پک لازم مارتا اس جگہ پہ ادھر ہی. اچھا ویسے اس ٹائم اتنا درد نہیں ہوتا, یہ